خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈول یار سے، جہاں شیدی پہاڑی کے رہائش کی لالہ خاص قلیب ہیں، کل فلاح سے 1,60,000 روپے لے کر گھر جا رہا تھا کہ نامعلوم مسلح افراد نے انہیں مذکورہ شخص کو بینک سے رقم لے کر نکلتا دیکھا اور نشاور چیز بلا کر اسے رقم چھین کر کوبا اسٹاپ کے قریب باغ میں پھینک کر فرار ہوئے، جبکہ باغ میں پڑے شخص کو دیکھ کر مقامی پولیس تھانہ بھی سیکشن کو اطلاع دی گئی، جس کے بعد پولیس نے مذکورہ شخص کو اٹھا کر ٹنڈول یار ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں تھانے پر انسی داخل کر کے نامعلوم مسلح افراد کا تعاقب شروع کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ کچھ دن قبل ہی تھانہ بھی سیکشن جرائم پیشہ عناصر کے ریڈار پر موجود ہے اور چوری، ڈکیتی اور واردات روز کا معمول بن چکی ہے، جبکہ شہری ہلکے خوف میں مبتلا ہیں۔ لالہ خاص قلی کے ورثہ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پولیس فوری طور پر مسلح افراد کو گرفتار کرے اور لوٹی جانے والی رقم واپس کروائے۔